अस्सलाम वालेकुम, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं ईमान नवाज। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़े आपको बताएं। कराची में पुलिस के लिबादे में डाकू या फिर पुलिस ही डाकू बन गए। गुज़िश्ता रात पुलिस मोबाइल में सवार वर्दी में मलबूस और सादा लिबास अफराद की सोराब गोड़ के इलाके में वारदात सामने आ गई। वारदात की CCTV फुटेज ABN न्यूज़ ने हासिल कर ली है। मुद्दई के मुताबिक पुलिस एहलकारों ने 2.5 लाख रुपए नकदी, मोबाइल फोन और ज़ाती लाइसेंस याफ्ता असलहा छीन लिया। मुझे ज़बरदस्ती पुलिस मोबाइल में धकेलने की कोशिश की गई। इलाका वकीलों के रश के बायस पुलिस एहलकार मोबाइल में भाग गए। पहले दरामद फिर बरामद का खेल। शुगर माफिया एक बार फिर अवाम की जेबों पर डाका डालने में कामयाब। हुकूमत ने शुगर माफिया के सामने घुटने टेक दिए। चीनी की एक्स मिल कीमत 165 रुपए फी किलो मुकर्रर कर दी गई। 6 माह में एक्स मिल कीमत में 40 रुपए इजाफा कर दिया गया। दिसंबर 2024 में चीनी की एक्स मिल कीमत 115 से बढ़ाकर 125 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई थी। वजारत ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मुताबिक सूबाई हुकूमतें सस्ती चीनी की दस्तयाबी यकीनी बनाएंगी। हुकूमत ने 7,90,000 टन चीनी बरामद करने की इजाज़त दी थी। महंगाई ने अवाम का जीना महाल कर दिया। चीनी की कीमतों में मुसलसल इजाफे से मार्केटों में खरीदार परेशान और दुकानदार बेबस नजर आते हैं। कमर तोड़ महंगाई से घरों का बजट बिगड़ गया है। आबदा खान रिपोर्ट करेंगी। चीनी की मिठास अब शहरियों के लिए कड़वाहट बन गई है। चीनी की कीमत में इजाफा होते ही होलसेल में फी किलो नर्ख 182 और रिटेल में 200 रुपए तक पहुंच गए। बढ़ती हुई कीमतों ने खरीदारों के लिए मुश्किलात बढ़ा दी। 70 से 80 रुपए किलो का नफा जो है ये डीलर्स ने भी लिया है, ये शुगर मिल्स को भी पहुंचा है। चेयरमैन होलसेलर्स एसोसिएशन अब्दुल रऊफ इब्राहिम कहते हैं कि हुकूमत चीनी दरामद न करे और जो सप्लाई बंद की गई है उसको बहाल किया जाए। शुगर मिलें जितनी है सिंध में और पंजाब में, उन्होंने सप्लाई बैंड कर दी है। अगर ये सप्लाई चेन मुतासिर हुई तो यकीन माने कि ये चीनी और बड़ा हो जाएगा। चीनी की पैदावार कम हुई या चीनी बरामद की गई, वजह कुछ भी हो, महंगाई में कमी का हुकूमती वादा ताहाल वफा होता नजर नहीं आता। रिलीफ सिर्फ बयानात में है, अमली तौर पर शहरी बदस्तूर परेशान है। मुल्क की तमाम ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने 19 जुलाई को मुल्क भर में पहिया जाम हड़ताल का ऐलान कर दिया। ट्रांसपोर्ट बरादरी ताजरों के साथ है। 19 जुलाई को मुल्क में कहीं भी कोई सप्लाई या कोई गाड़ी नहीं चलेगी। मलिक शेर खान सदर कराची गुड्स कैरियर का बड़ा ऐलान, कहा अगर ताजर कहेंगे हड़ताल बढ़ानी है तो हम हड़ताल को मजीद बढ़ाएंगे। जावेद बलवानी बोले वज़ीर खजाना फौरी तौर पर हमारे 5 मुतालबात को आरसी तौर मअतल में डालें तो हड़ताल वापस लेंगे। वज़ीर आज़म ऑफिस वज़ारत खजाना के मुज़ाकरात के लिए बार बार फ़ोन आ रहे हैं। वज़ीर खजाना कराची आकर भी हमसे मुलाकात नहीं कर रहे। वफाकी वज़ीर खजाना ने मुल्क भर के तमाम चेंबर्स और एसोसिएशंस को मुज़ाकरात के लिए 15 जुलाई को तलब कर लिया। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब का चीनी की बढ़ती कीमतों पर जवाब देने से गुरेज। सहाफ़ी के सवाल पर कहा कि रमज़ान आए या कोई और इवेंट, वो ग़िज़ाई अशिया की कीमतें ऊपर नीचे हो जाती हैं। हुकूमत बुनियादी ग़िज़ाई अशिया की कीमतों को माहाना बुनियादों पर मॉनिटर कर रही है। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा गंदम चीनी को भी डीरेगुलेट कर देना चाहिए। चीनी 200 रुपए किलो महंगी क्यों हो गई है? जिम्मेदार कौन है? इसको सजा कब होगी? कौन सा वजीर खजाना है जो नहीं चाहता कि ग्रोथ एकदम ऊपर बढ़ जाए? लेकिन ये मूवीज़ हमने कितनी दफ़ा देखनी है इस मुल्क में इन टर्म्स ऑफ बूम एंड बस्ट साइकिल्स कि एक शुगर रश आए कि ये अभी ग्रोथ कर दें और 5-6 महीने में इतनी मेहनत से जो FX रिजर्व्स किए गए हैं और एक स्टेबिलिटी आई है, वो वंस अगेन वी बैक टू स्क्वायर वन। मुनाफाखोरों को खुला छोड़ेंगे तो कीमतें आवाम की पहुंच से बाहर हो जाएंगी। पंजाब में मुनाफाखोर अब पैरा की नजरों से नहीं बच सकेंगे। मेरी और आवाम की नज़र पैरा पर होगी और पैरा की नज़र महंगाई, ज़ख़ीरांदोज़ी और तजावुज़ात पर होगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कब तक इंतजामिया महंगाई, मुनाफाखोरी और तजावुज़ात के खात्मे के लिए भागते रहेंगे। पंजाब की 144 तहसीलों में पैरा स्टेशन कायम किए जाएंगे। पैरा फोर्स मेरी आंख और कान है, हर जुल्म पर नजर रखेगी और ज़ख़ीरांदोज़ी, तजावुज़ात के खात्मे के लिए अपना काम सर अंजाम देगी। उन्होंने कहा कानून का अगर निफाज नहीं तो कागज़ पर लिखे हरूफ से ज़्यादा कुछ नहीं। मरीम नवाज ने कहा कि तजावुज़ात के खात्मे के साथ बाजार ख़वातीन के लिए महफूज और बेहतर हो गए हैं। बाजारों से तजावुज़ात ख़त्म करने से दुकानदारों की सेल बढ़ी और ट्रैफिक का बहाव बेहतर हुआ। कौमी असम्बली की ज़िली कमेटी बराए सेहत में मुर्दा मरीज को अस्पताल में दाखिल रखकर पैसे कमाने का मामला ज़ेर बहस आया, जिसमें 2011 में एक ब्रेन डेड मरीज को एक हफ्ते तक वेंटिलेटर पर रखकर रोजाना 70,000 से 1 लाख रुपए वसूल किए गए। वाक़े की ऐनी शाहिद ज़ारा वदूद फातमी के मुताबिक मरीज को इब्तदाई तौर पर पिम्स अस्पताल लाया गया था, जहाँ डॉक्टर्स ने ब्रेन डेड करार दिया, मगर खानदान के इसरार पर मरीज को शिफा अस्पताल इस्लामाबाद मुंतकिल किया गया। वहाँ भी ब्रेन डेड होने की तस्दीक के बावजूद मरीज को दाखिल रखा गया। लवाहिकीन के मुतालबे के बावजूद
باوجود اسپتال نے مریض کو ڈسچارج نہیں کیا. 1 ہفتے بعد وینٹیلیٹر ہٹایا گیا. His brain dead means he's dead. بچوں نے انسسٹ کیا کہ ہم شفا لے کے جائیں گے کیونکہ کوئی بھی نہیں چاہتا ہے کہ جی ہم کچھ بھی نہ کریں اور ہار مان جائیں. شفا والوں نے ان کو ایڈمٹ کیا. میں نے جب ان سے بات کیا تو انہوں نے کہا کہ ہاں جی برین ڈیڈ ہے. تو میں نے کہا آپ کیوں رکھ رہے ہیں؟ تو کہتے ہیں ہم ٹرائی کرتے ہیں. میری انسسٹنٹ کے باوجود کہ جی دیکھیے اس کو آپ ریلیز کریں، لیکن انہوں نے 1 ہفتہ رکھا ہے. سعودی عرب کے پاس 67,000 نجی یاسمین کے 27.5 ارب موجود ہیں. حکومت نے معاملے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی قائم کر رکھی ہے. وزیر مذہبی امور سردار یوسف کی قومی اسمبلی قائم کمیٹی کو بریفنگ اجلاس میں حج شستہ کرنے کے لیے بحری جہاز کے ذریعے یاسمین کو لے جانے کی سہولت شامل کرنے اور ایران سے فوری رابطے کی سفارش کی. قائم کمیٹی نے 67,000 پرائیویٹ یاسمین کے مسئلے کو مستقل بنیادوں پر حل کرنے کی سفارش کی ہے. شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جامع الحرا لوٹن میں ایک عظیم الشان کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں برطانیہ اور پاکستان سے آئے ہوئے جید علماء کرام اور مشائخ عظام نے بڑی تعداد میں شرکت کی ہے. مزید احوال لوٹن سے احتشام الحق کی اس رپورٹ میں. نواسۂ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے جانثار رفقا کی قربانی تاریخ اسلام کا ایسا روشن باب ہے جو تا قیامت انسانیت کو حق، صبر، استقامت اور آزادی کا پیغام دیتا رہے گا. جامعۃ الحرا لیوٹن میں یوم شہدائے کربلا کی مناسبت سے منعقدہ روح پرور کانفرنس میں پاکستان سے تشریف لائے ممتاز عالم دین علامہ ظفر اقبال جلالی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ صدارت پیر سلطان نیاز الحسن قادری نے فرمائی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے علماء کرام اور مشائخ عظام نے کہا، امام حسین کی شہادت ہمیں درس دیتی ہے کہ باطل کے سامنے ڈٹ جانا ہی اصل کامیابی ہے. آپ کی قربانی حق، عدل اور حریت کا ایسا پیغام ہے جو ہر دور کے انسان کے لیے مشعل راہ ہے. شرکاء کا کہنا تھا، امام حسین نے سجدے میں سر دے کر حق کی سربلندی کا وہ چراغ جلایا جو رہتی دنیا تک بجھایا نہیں جا سکتا. کربلا ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ایمان، صبر اور قربانی کی طاقت تلوار سے زیادہ مضبوط ہوتی ہے. تقریب کے اختتام پر اجتماعی دعا کی گئی اور شرکاء کے لیے لنگر کا خصوصی انتظام کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں افراد نے شرکت کی. پاکستانی یوتھ پارلیمنٹ کے وفد کی لارڈ میئر مانچسٹر سے ملاقات. نوجوانوں کی سفارتکاری اور بین الثقافتی تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا. مانچسٹر سے اسحاق چودھری کی رپورٹ دیکھیے. پاکستان یوتھ پارلیمنٹ کے اعلیٰ سطح وفد نے برطانیہ کے دورے کے دوران مانچسٹر سٹی کونسل میں لارڈ میئر مانچسٹر کونسلر کارمائن گرمشا سے ملاقات کی. وفد کی قیادت یوتھ پارلیمنٹ آف پاکستان کے سیکرٹری جنرل حماد ملک نے کی. ان کے ہمراہ کابینہ ارکان محترمہ بختاور محمود، نینا ملک، محترمہ آمنہ جبین اور محترمہ آمنہ فاروق بھی شامل تھیں. ملاقات کے دوران حماد ملک نے پاکستان میں جمہوری عمل، نوجوانوں کے بااختیار بنانے اور پالیسی سازی میں شرکت کو فروغ دینے کے لیے جاری کوششوں پر روشنی ڈالی. محترمہ بختاور محمود نے پاکستان کی جمہوری ترقی اور نوجوانوں کی سماجی سرگرمیوں میں بڑھتی شرکت پر روشنی ڈالی. انہوں نے ثقافتی ترقی اور تعلیمی اصلاحات جیسے اقدامات کے ذریعے پاکستان کے مثبت امیج کو اجاگر کرنے کی کوششوں کا بھی ذکر کیا. لارڈ میئر مانچسٹر نے وفد کے جذبے کو سراہا. اسحاق چودھری، ABN نیوز، مانچسٹر. برمنگھم کے ایک مقامی ریسٹورنٹ میں قائد اعظم ٹرسٹ کے زیر اہتمام پاکستان سے آئے ہوئے معزز مہمانوں جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم اور پنجاب اسمبلی کے رکن عمران اکرم جٹ کے اعزاز میں ایک پرتکلف عشائیہ دیا گیا. اس تقریب میں قائد اعظم ٹرسٹ کے عہدیداران، سیاسی، سماجی اور صحافتی شخصیات اور کمیونٹی رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی ہے. اس دوران جناح ہاؤس لاہور خریدنے اور وقف کرنے کا اعلان کیا گیا. مزید احوال برمنگھم سے ناصر محمود کی اس رپورٹ میں. چیئرمین قائد اعظم ٹرسٹ راجہ اشتیاق کی میزبانی میں منعقدہ تقریب میں لاہور میں واقع تاریخی جناح ہاؤس کو خریدنے کا اعلان کرتے ہوئے ایکس سروسز کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے وقف کر دیا جائے گا. ان کا مزید کہنا تھا کہ جنرل عبدالقیوم، جو کہ ایکس سروسز فاؤنڈیشن کے چیئرمین بھی ہیں، اس مقصد میں بھرپور معاونت فراہم کریں گے، جس پر شرکاء کی جانب سے چیئرمین قائد اعظم ٹرسٹ راجہ اشتیاق خان کی پاکستان کے لیے مثبت کاوشوں کو سراہتے ہوئے مکمل تعاون کا یقین دلایا. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم اور ممبر آف پنجاب اسمبلی عمران اکرم جٹ، سینئر صحافی سید عابد کاظمی سمیت دیگر نے حالیہ آپریشن بنیاد المرصوص کی کامیابی پر روشنی ڈالتے ہوئے اوورسیز پاکستانیوں بالخصوص صحافی برادری کے کردار کو سراہا. انہوں نے کہا کہ بھارتی میڈیا کی جانب سے پھیلائے گئے جھوٹے پروپیگنڈے کو اوورسیز صحافیوں نے بے نقاب کر کے حب الوطنی اور شعور کا عملی مظاہرہ کیا. رہنماؤں کا مزید کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی دلیرانہ حکمت عملی سے پوری دنیا میں پاکستان کا مورال بلند ہوا اور دنیا کی سپر طاقت بننے کے چکر میں بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا. رہنماؤں نے برطانیہ میں بسنے والے برٹش پاکستانیوں پر اپنے مستقبل کے معماروں پر
حصول تعلیم کی طرف راغب کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ دنیا میں جدید ٹیکنالوجی سے ہی دنیا سے مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ تقریب کے دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جنرل عبدالقیوم راجہ اشتیاق اور دیگر شرکاء نے کہا کہ ہماری خواہش ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی بالخصوص نوجوان تعلیم پر توجہ دیں اور برطانیہ میں پاکستانیت کا مثبت تاثر اجاگر کریں تاکہ پاکستان کا نام عالمی سطح پر عزت و وقار کے ساتھ لیا جائے۔ پاکستانیت کو اجاگر کیا جائے اور جس میں اسلامیت کو آگے کیا جائے اور جس میں افواج پاکستان کی بہادری کا ذکر ہو اور جس کے اندر حب الوطنی کی مہک ہو۔ ہماری افواج پاکستان نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی قیادت کے اندر انڈیا کو وہ لیسن سکھایا ہے، وہ سبق دیا ہے کہ پوری دنیا کے اندر وہ ایک حیرانگی ہے۔ ہم نے جو انڈیا سے جنگ لڑی اس کا ٹائٹل تھا بنیان المرصوص، اور اس جنگ میں آپ نے دیکھا کہ جو جذبہ اوورسیز پاکستانی کا تھا وہ نہ صرف یہ کہ قابل ستائش ہے بلکہ دوسری قوموں کے لیے قابل تقلید ہے۔ دفاعی محاذوں پہ پاکستان نے جو کامیابیاں حاصل کی ہیں، ہمارا جو آپریشن ہوا ہے بنیان المنصور، اس نے دنیا کو چینج کر دیا، دنیا کو یہ احساس دلایا ہے کہ پاکستان ایک مضبوط دفاعی ملک ہے۔ انڈیا کے تکبر کو صرف خاک میں نہیں ملایا، پاکستان کو پوری دنیا کی ایک سپر پاور نے، ان کی آنکھوں میں یہ بات آ گئی ہے کہ پاکستان کے ساتھ کسی ملک کا کوئی مقابلہ نہیں۔ اوورسی پاکستانی پاکستان کے اندر رہنے والے پاکستانیوں سے بڑے پاکستانی۔ پاکستان ایک ملک ہے، 5ویں دنیا کی بڑی عوام ہے اور 7ویں ایٹمی طاقت ہے، اور اس وقت اس انڈیا کو تباہ برباد کرنے والا صرف واحد پاکستان ہے۔ کہ لاہور کے اندر جناح ہاؤس آج کل بہت مشہور تھا کسی زمانے میں، وہ جناح ہاؤس کو قائد اعظم ٹرسٹ لینا چاہتا ہے اور ایکس سروس سوسائٹی کے ساتھ مل کرنا اس کو ہم ایک میوزیم قائد اعظم ٹرسٹ کا میوزیم بنانا چاہتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔